अस्सलाम वालेकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हिफ्ज़ व अमान से होंगे और खुश बाश का लफ्ज़ मैं एग्जेम्प्ट करती हूँ क्योंकि आपको पता है कि दुनिया के अंदर इस वक्त जो एक अजाब आया हुआ है, क्लाइमेट चेंजेस हो रहे हैं, एक अनरेस्ट है, दुनिया पैसे के पीछे भाग रही है। ऐसे में मुझे माजरत के साथ ये अल्फाज बोलने पड़ रहे हैं कि पाकिस्तान एक ऐसा मुल्क बन गया है जिसको आप जना का, जिसे कहते हैं ना जना खाना, ये वो बन गया है। यहाँ पर आपको पहले एक मखसूस तबका इस तरह के काम करते नजर आता था, लेकिन अब ना सिर्फ पाकिस्तान की एलीट क्लास की लड़कियां और लड़के इस काम में मुलव्वस हैं, ना सिर्फ अल्लाह माफ़ करे कि इसमें बहुत सारे जो मजहबी स्कॉलर्स हैं वो इसमें शामिल हो गए हैं, बल्कि जो आम घरेलू ख़वातीन हैं उन्होंने भी तौबा अस्तगफिरुल्लाह ये काम करना शुरू कर दिया है। फ़र्क सिर्फ सबके स्टैंडर्ड्स का आ गया है कि कोई कितने पैसे चार्ज कर रहा है, कोई कितने पैसे चार्ज कर रहा है। यहाँ तक लोगों ने अपनी बेटियों को अल्लाह माफ़ करे इस काम पे लगा दिया है कि अभी रिसेंटली एक वीडियो वायरल हो रहा है। उस वीडियो की क्या हकीकत और सदाकत है मैं वो भी आपके सामने रखती हूँ और मैं आपको ये भी बताती हूँ कि अब लोग किस कदर बेशरम और बेगैरत हो चुके हैं। सबसे पहले आप ये इस वक्त स्क्रीन के ऊपर शायद पता नहीं देख रहे होंगे, मेरा एडिटर इसको थोड़ा सा ब्लर कर देगा। ये कराची के फेज 4 डिफेंस का वीडियो है जहां पर एक पार्टी आपको नजर आ रही है और इस पार्टी के दौरान क्या हुआ, कैसे ये वीडियोस वायरल हुए हैं, कैसे इन वीडियोस को दबाया जाना था, कैसे इसको छुपाया जाना था, कैसे ये वीडियोस मंजर आम पर आए हैं। तो इसकी सारी तफसीलात और वो तमाम इंफॉर्मेशन मैं आपको दूंगी जो इससे पहले आपको किसी ने नहीं दी होगी। सबसे पहले आप देखें कि जनाब अब हो क्या रहा है कि जितने भी कराची के अंदर ख़ास तौर पे आपको याद होगा जब मैं 2000 केस जो है वो कवर कर रही थी तो उस वक्त मेरा कराची के बहुत से सहाफ़ियों के साथ रब्ता रहता था, बहुत से लोगों के साथ मेरा रब्ता रहता था, ख़ास तौर पे ख़वातीन के साथ। उस वक्त मुझे ख़वातीन ने बताया था कि कराची के अंदर आए रोज़ डिफेंस के अंदर इस तरह की पार्टीज़ की जाती हैं जहां पर अल्लाह माफ़ करे कि बाकायदा तौर पे ये जो इस वक्त आप पार्टी देख रहे हैं यहाँ पे तो फिर भी आपको लोगों के कपड़े नजर आ रहे हैं, वहां पर बाकायदा तौर पे मुझे उन्होंने ये बताया था कि सियासतदान भी जाते हैं, उसमें बड़े बड़े लोग भी जाते हैं और तमाम लोगों को अपने फ़ोन्स जो हैं वो पीछे रख कर जाने होते हैं ताकि कोई फुटेज बाहर ना निकले। और अल्लाह माफ़ करे कि उस पार्टी के अंदर जाकर लोग पूरी तरह से बरहना होकर उस पार्टी को जो है वो देखते हैं, इंजॉय करते हैं। मुझे उस वक्त थोड़ा डाउट गुजरा था, पता नहीं ये बात सही है या नहीं, लेकिन अब जितनी तादाद में और जितनी तेजी के साथ ये खबरें फैल रही हैं उससे 100% ये अंदाजा हो रहा है कि ये चीजें बिल्कुल सच्ची हैं। अब जनाब ये कहाँ से ये छापा पड़ा है और ये पार्टी कहाँ से निकली है, इसकी क्या तफसीलात हैं और इसके खिलाफ अब एक्शन होने जा रहा है, और एक्शन क्यों होने जा रहा है, मजबूरी में होने जा रहा है, वो मैं आपको बताती हूँ। ये कराची का एक स्कूल है जी, निजी स्कूल, वही जो एलीट क्लास स्कूल्स होते हैं, इनकी डांस पार्टी पे पुलिस का छापा पड़ा और 250 के करीब जो है वो नशे में धुत लड़के और लड़कियां वहां पर डांस भी कर रहे थे। फुल वहां पर रेड कलर की लाइट्स भी जल रही थी, उन्होंने बड़े अजीबो गरीब किस्म के कपड़े भी पहने हुए थे और कई जो हैं वो गलतकारी में भी उस वक्त मुलव्वस थे, यानी कि जो उस वक्त पार्टी के अंदर नशे में धुत होकर एक साइड पे उन्होंने जगह बनाई हुई थी जहां पर जाकर ये सारी हरकत कर रहे थे। और मजे की बात सुनिए कि हम कहाँ रहते हैं, इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान में। और आप ये देखें कि वो एक क्लिप भी है जिसके अंदर बाकायदा तौर पे इम्पोर्टेड जो नशा है वो इनको दिया जा रहा है, इन लड़के लड़कियों को ये पी रहे हैं और बाकायदा तौर पे वहां पर अंडरग्राउंड ये पार्टीज हो रही हैं। आज से कुछ अर्सा पहले मैंने इस तरह की पार्टीज को कवर करने के लिए क्या किया था कि इनके ग्रुप्स में शमूलियत इख्तियार की थी, लेकिन जारी बात है मेरा फेस फेमिलियर है, ये लोग पहचान लेते हैं और फिर कुछ अरसे के बाद ये आपको ग्रुप से निकाल देते हैं क्योंकि इनको पता चल जाता है कि कोई जर्नलिस्ट बीच में आ गया है या कोई मीडिया का बंदा आ गया तो फौरन उसको वहां से निकालते हैं। अब इसकी जो असल तफसीलात हैं, ये खबर जो अभी तक मैंने आपको बताई है कि बताया जा रहा है कि स्कूल के अंदर ये पार्टी हो रही थी, ये स्कूल के अंदर पार्टी नहीं हो रही थी, असल में ये कराची के अंदर एक घर के अंदर पार्टी हो रही थी। मैं आपको जो है इसकी तफसीलात जो है वो बताती हूँ कि असल में है क्या। ये एग्जैक्ट लोकेशन पे हम पहुंचे हैं, यानी आपको जो बताया जा रहा है, जो दूसरे लोग बता रहे हैं वो मैंने आपको बता दिया। अब जो असल इन्फॉर्मेशन है वो सुनिए। असल इन्फॉर्मेशन ये है कि कराची के अंदर DIG साउथ का इलाका है, वहां पे डिफेंस का एक घर है, उस घर के अंदर बेसिकली ये पार्टी हो रही थी और इससे पहले भी ये पार्टी होती रही है वहां पर, मतलब इस तरह की पार्टीज ऑर्गेनाइज होती हैं। और हैरत अंगेज तौर पे आप ये भी देखेंगे कि पूरे डिफेंस के अंदर बहुत सारी ऐसी अंडरग्राउंड जगह बन चुकी हैं, बहुत सारे घर ऐसे हैं जिनकी बेसमेंट्स जो हैं वो इस काम के लिए इस्तेमाल हो रही हैं।
اور میں آپ کو بتاؤں کہ پولیس نے ان کے خلاف اب فائنلی مقدمہ درج کر لیا ہے. پولیس وہ سارا نشہ بھی ساتھ میں برآمد کر کے لے کر گئی ہے. وہ جناب جی ڈی آئی جی ساؤتھ جو ہیں انہوں نے ڈیفینس کے گھر کے اندر بیسکلی اس کا نوٹس لیا اور اس کے بعد انہوں نے پولیس کو وہاں پر بھیجا. یہ جو سارا کریڈٹ جاتا ہے ان لوگوں کو پکڑے جانے کا وہ ڈی آئی جی کو جاتا ہے. ورنہ آپ کو پتا ہے کہ جو پولیس کے ادارے ہیں موسٹلی اس طرح کے جو نیچے ویچے کے لوگ ہوتے ہیں یہ اس علاقے میں جاتے ہیں اور چھاپا مارنے کے لیے, لیکن چھاپا چھپا مار کے کوئی نہیں آتے, پیسہ لیتے ہیں اور وہاں سے آ جاتے ہیں. اب میں آپ کو بتاؤں گی کہ کیا یہ واقعات یہاں لاہور میں نہیں ہو رہے. لاہور کے اندر ایسی متعدد پارٹیز جو ہیں وہ بیدیاں روڈ پہ ہوتی رہی ہیں, لیکن اب اس کے اندر کچھ عرصے سے وہ تھم گیا ہے کیونکہ بہت سارے واقعات وہاں پر ہوئے, تو اس کے بعد جو ہے اب وہ علاقہ جو ہے وہاں سے شفٹ ہو گیا. ڈی ایچ اے کے اندر سے اگر ہم گزرتے ہیں تو رات کے ٹائم آپ کو اکثر وہاں پر جو ہے وہ اس طرح کی نیم برہنہ ڈریسز پہن کر رات کے 2 بجے 2:30 بجے آپ کو وہاں پہ خواتین نظر آتی ہیں. بات صرف یہیں تک نہیں رکتی, بلکہ اگر آپ لاہور کے کسی ایسے علاقے میں چلے جاتے ہیں جس کو آپ پسماندہ علاقہ کہہ دیں, غریب علاقہ کہہ دیں, تو وہاں پر آپ کو اس طرح کی عام خواتین نظر آتی ہیں, گھریلو خواتین نظر آتی ہیں جنہوں نے نہ میک اپ کیا ہوتا ہے, عام ڈریسنگ کی ہوتی ہے, اور جب آپ انہیں پکڑ کے یہ بات پوچھتے ہو تو وہ آگے سے کہتی ہیں ہمارے گھر میں کھانے کو کچھ نہیں, ہم یہ کرنے کے لیے باہر نکلے. اب کھلے عام دھڑلے سے کہتے ہیں. پہلے تو لوگوں کا فیس بلر کر دیا جاتا تھا, اب تو ان کو اس بات سے بھی شرم نہیں آتی. اگر آپ عام فیملیز کے اندر چلے جاتے ہیں تو اللہ معاف کرے کہ ابھی کل میرے سامنے ایک ایسی فیملی آئی ہے جنہوں نے اپنی بیٹیوں کو طلاقیں دلوا کے اور اپنی بیٹیوں سے وہ یہ کام کرواتے ہیں صرف اس لیے کہ ان کا گھر چل سکے. لوگ اس حد تک یعنی ایمان سے عاری ہو چکے ہیں کہ جن کے بارے میں کہتی ہوں کہ اب میرے پاس کہنے کو کوئی الفاظ نہیں رہے, کہ مجھے سمجھ نہیں آ رہا کہ لوگوں کا دین ایمان. اور یہ تو حدیث بھی تھی کہ آخری دور میں ایسا ہوگا کہ پیسہ اتنا ایمان بن جائے گا کہ اسی کو لوگ پوجیں گے, اس کے لیے وہ بھول جائیں گے کہ ان کا کوئی کیریکٹر بھی ہونا چاہیے, ان کا کوئی دین ایمان بھی ہونا چاہیے. تو یہ واقعات میں اتنے زیادہ اب دیکھ رہی ہوں کہ اس کے اوپر آواز اٹھانا بہت ضروری ہو گیا ہے. اب باری ہے جی آپ لوگوں کی. آپ لوگوں نے مجھے بتانا ہے کہ کیا آپ نے اپنے ارد گرد کے جو گھر ہیں, محلہ ہے, علاقہ ہے, سوسائٹی ہے, آپ نے کیا وہاں پر اس طرح کے کوئی واقعات دیکھے ہیں؟ میں آپ کو یقین کریں کہ اس وقت یہ گندگی پاکستان کے اندر اتنی زیادہ پھیل گئی ہے, اور یہ کس کس طریقے سے کام کر رہے ہیں میں آپ کو بھی بتاتی ہوں. نیٹ ورک ان کا یہ ہے کہ جو ہے نا غریب محلے اور غریب علاقے, وہاں پر جو شادی شدہ خواتین ہیں ان کے آدمی ان سے نعوذ باللہ یہ کام کروا رہے ہیں. جو لڑکیاں ابھی شادی شدہ نہیں ہیں یا شادی شدہ ہو چکی ہیں یا طلاق لے کر آ چکی ہیں, ان کے ماں باپ اللہ معاف کرے ان سے یہ کام کروا رہے ہیں. جو غلط کاری میں ملوث ہے میں ان کی بات کر رہی ہوں. اس کے علاوہ جو لڑکیاں سیلونز میں کام کر رہی ہیں, ان کو سیلون سے اب اتنی تنخواہیں نہیں ملتی, تو وہ یہ کام کرنے کے لیے اپنا ایک سیزن جو ہے پاکستان میں لگاتی ہیں اور دوسرا سیزن دبئی میں جا کے لگاتی ہیں. اس کے علاوہ انہوں نے یہ گند اس حد تک پھیلا دیا ہے کہ ناردرن ایریاز کے جو لوگ ہیں وہ اتنے کلین اینڈ کلیئر ہوتے ہیں, ان کی خواتین خوبصورت ہوتی ہیں, ان کو بھی جا کے اس چیز کے اوپر راضی کرتے ہیں کہ آپ ہمارے ساتھ تھائی لینڈ یا ادھر ادھر جائیں. مجھے آج بھی یاد ہے کہ میں اپنا ایک کمرشل کرنے کے لیے تھائی لینڈ گئی تھی, اور وہاں پہ میں نے بہت ساری انڈین پاکستانی لڑکیاں دیکھیں, اور وہ بالکل غریب گھروں کی لڑکیاں, اور ان کو عجیب سے ننگے سے ڈریسز پہنا کے ادھر روڈوں کے اوپر اور کلبس کے اندر کھڑا کیا ہوا تھا کہ ڈانس کرو. اور ان کو جب میں نے پوچھا, کیونکہ میری عادت ہے کہ میں ہر ایک سے سوال کرتی ہوں, میں نے ان سے پوچھا کہ ادھر آپ اپنی مرضی سے آئے ہو؟ تو انہوں نے کہا جی ہمیں تو یہ بتایا گیا تھا, ہم بڑے غریب تھے, ہمارے گھر میں کھانے کو کچھ نہیں تھا, ہمیں بتایا گیا تھا کہ وہاں پہ نوکری ہے, لیکن جب ہم آئے تو ہمیں پتہ چلا اصل میں ہماری نوکری ہے. پھر وہ اس نوکری کے اندر ایڈجسٹ کر جاتی ہیں, کیونکہ نہ وہ پڑھی لکھی ہوتی ہیں خواتین, نہ ان کو کسی نے اتنے پیسے دینے ہوتے ہیں, تو وہ پہلی دفعہ یہ لت لگائی, اس کے بعد یہ کام شروع ہو گیا. لیکن اللہ معاف کرے کہ اسلامی جمہوریہ پاکستان کے اندر یہ جو چیزیں ہو رہی ہیں نا, اس کے لیے میں ہمارے جو آرمی چیف ہیں ان سے ریکویسٹ کرتی ہوں کہ پلیز اگر آپ نے مافیاز کے خلاف کریک ڈاؤن کیا تو اس کے خلاف بھی آپ کریک ڈاؤن کریں. اور بات صرف یہیں تک نہیں رکتی. دیکھیں ہم تمام لوگ میڈیا کے لوگ ہیں, ہم سکرینز کے اوپر بھی آتے ہیں, جو اچھا کام کرنے والے لوگ ہیں میں ان کی بات نہیں کر رہی, مگر ٹک ٹاک کے اوپر یہ جو رات کے ٹائم لائیو سیشنز کرتے ہیں اس میں میں نے یہاں تک دیکھا, مطلب سنا ہے کہ مجھے ابھی آج ہی مجھے کل بتایا جا رہا تھا کہ ہم آپ کو اسکرین شاٹس شیئر کر دیتے ہیں کہ جہاں پہ لڑکیاں جو ٹاسک پورا کرنے کے نام پہ اپنی قمیضیں تک وہاں پر اتار دیتی ہیں. ابھی آپ کے سامنے ٹک ٹاکر یہ جو علیزے ہیں ان کا بھی سکینڈل سامنے آیا. تو مطلب یہ کیا چیزیں چل رہی ہیں, اور جو لڑکیاں اس طرح سے یہ چیزیں نہیں کر رہی ہیں وہ محبت کے نام پہ ایکسپلائٹ ہو رہی ہیں. وہ ان کے ساتھ جو ہے ان کو جو دیکھتے ہیں کہ ذرا شریف لڑکی ہے, یہ اس طرح کی نہیں ہے, تو اس کو پھنسا کے اس کے ساتھ اس طرح کی حرکات کر کے ان کے ویڈیوز بنا کے ان کو بلیک میل کیا جاتا ہے. تو یہ ہمارے معاشرے میں کیا ہو رہا ہے, اس کے بارے میں اس وقت بہت اشد بات کرنا ضروری. آپ لوگ کیا سوچتے سمجھتے ہیں؟ جو کچھ بھی سوچتے ہیں آئیے کامنٹ سیکشن میں شیئر کیجیے, پرسنلی جواب دوں گی. اور بتائیے گا کہ ابھی جو یہ ایکشن ہوا ہے کیا ان کو کوئی سزا ہوگی یا ہمیشہ کی طرح چھوٹ جائیں گے؟ جو بھی سوچتے سمجھتے ہیں شیئر کیجیے, پرسنلی جواب دوں گی. مزید خبریں, ولاگز, انٹرویوز اور سیاسی تجزیے جاننے کے لیے میرے ساتھ کنیکٹڈ رہنا ہرگز مت بھولیے گا. چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا. اپنا بہت خیال رکھیے گا.
اللہ نگہبان.